अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। आज पंजाब में वजीर आला के इंतखाब का मामला एक बार फिर अदालत में सुना गया। इस मरतबा यह मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने आया, जहां अदालत ने आज ये फैसला दिया कि इंतखाब आज की बजाय 22 जुलाई को फिर से होगा। आज इस इंतखाब से केस की समाअत सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने की, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस कर रहे थे। दोनों उम्मीदवार हमजा शहबाज और परवेज इलाही सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री से वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश हुए। अदालत ने इस मामले में अपने रिमार्क्स देते हुए कहा कि 3 महीने से जारी मामला हमने 3 सेशंस में हल कर दिया। हुकूमती बेंचेस अपोजिशन का एहतराम करे। इससे पहले जब समाअत हो रही थी तो दौरान समाअत रिमार्क्स दिए गए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि तहरीक इंसाफ को 2 ऑप्शंस देते हैं। अदालत ने यह भी कहा कि अगर दोनों फरीक जो हैं वो बाहमी रजामंद ना हुए तो कानूनी फैसला देंगे, जिससे दोनों का नुकसान हो सकता है। लंबे अरसे तक ये सूबा वजीर आला के बगैर नहीं रह सकता। गवर्नर को कायम मुकाम इस तरह से इख्तियारात देना गैर आईनी होगा। इस समाअत के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमजा शहबाज को दोबारा इंतखाब तक वजीर आला पंजाब के तौर पर कबूल कर लिया, जिसके बाद अदालत ने इलेक्शन 22 जुलाई को कराने का हुक्म दे दिया। अदालती हुक्मनामा आज रात जारी किया जा सकता है, लेकिन इस फैसले के बाद बहुत से आईनी और सियासी सवालात हैं जिन पर बात हो रही है। एक तो ये मामला आर्टिकल 63(1) की तशरीह से जुड़ा हुआ है, जहां से ये मामला शुरू हुआ था। 17 जुलाई के बाद मखसूस नशिस्तों का नोटिफिकेशन और ज़िमनी इंतखाब के बाद ऐवान की जो सूरत हाल है वो तब्दील हो सकती है। 25 वोट निकाले जाने का लाहौर हाई कोर्ट का ऑर्डर था। उसके बाद इम्कान है कि अब जब 22 जुलाई को ये इलेक्शन होगा तो ये वोट फिर से शामिल हो जाएंगे। इसके साथ हमजा शहबाज की बतौर वजीर आला 22 तारीख तक उनके वहां पर मौजूद रहने का आईनी जवाज क्या है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमजा शहबाज को वजीर आला तस्लीम करके क्या जो पिछला इंतखाबी अमल था उसको भी अब तस्लीम कर लिया है, क्योंकि वो सेशन को ही गैर आईनी मानते थे। इन सवालात के बावजूद तहरीक इंसाफ और काफ लीग आज ये जो अदालत में जो कुछ हुआ और अदालत का जो ऑर्डर आया उसे अपने मौक़िफ़ की फतह करार दे रहे हैं। हमारा मौक़िफ़ तो अब सिर्फ हमारा मौक़िफ़ नहीं रहा, अब तो हमारा मौक़िफ़ लाहौर हाई कोर्ट का मौक़िफ़ भी बन गया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का मौक़िफ़ भी बन गया, और ये अब लीगल कानूनी मोहर लग गई कि हमजा शहबाज गैर कानूनी वजीर आला था। वो कभी भी वजीर आला मुंतखब हुआ ही नहीं था। हमजा शहबाज का जो नोटिफिकेशन था वजीर आला बनने का वो कालअदम करार दे दिया गया है, और अब महदूद इख्तियारात के साथ एक केयर टेकर चीफ मिनिस्टर के करीब रहते हुए उन्होंने अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हैं। हम जो बात कह रहे थे कि हमजा शहबाज इलेक्टेड नहीं सिलेक्टेड सीएम है, वो साबित हो गया। इलेक्टेड वो नहीं है, नोटिफिकेशन उनका एग्जिस्ट नहीं करता, उसको आर्जी तौर पे अबूरी तौर पे पता नहीं क्या नया उन्वान उनको मिलेगा, लेकिन वो गैर आईनी मशकूक वज़ीर आला है। बड़ा ही अच्छा फैसला हुआ है इंसाफ के हवाले से भी, और जो चीज़ें हम चाहते थे अल्लाह ताला के फजल करम से वो बिल्कुल आज मानी भी गई हैं, और वो फैसले में भी, और ख़ुद चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि ये बड़ा अच्छा इज्तिमाई फैसला हुआ है। इतनी देर का क्राइसिस चल रहा है कई माह से पंजाब के अंदर, वो आज सेटल हुआ है। इस फैसले के बाद हमजा शहबाज का यह कहना था कि ज़िमनी इलेक्शन में जीतने वाले को कायदे ऐवान मुंतखब होना चाहिए, और उन्होंने कहा कि वो अभी भी पूरा एतमाद है कि 22 जुलाई को जब दोबारा से ये इलेक्शन होगा तो वो इलेक्शन भी नून लीग ही जीतेगी। आज भी सुप्रीम कोर्ट में जो उम्मीदवार हैं उनका मौक़िफ़ अलग था, पीटीआई का मौक़िफ़ अलग था। अदालत उज़्मा केस की सुनवाई कर रही थी तो कहा जी अब मैं इमरान न्याजी से लेके आता हूँ, तो उनका आपस में भी सोच का रब्त नहीं था। आज अपना ऑनरेबल चीफ जस्टिस खुद बैठे थे, उन्होंने कहा कि अदालतों पर इल्जाम लगाना बड़ा आसान होता है, जज जो है वो आपके खिलाफ कार्रवाई करना भी चाहे तो नहीं कर सकता। अगर 17 को अवाम फैसला करते हैं जिसके हक में फाबिया, उसको अपना जो है वो कायदे ऐवान मुंतखब होना चाहिए। अब सिर्फ मोजिज जज साहिबान गवाह नहीं है, आप सब भी गवाह हैं। जो ऐवान फैसला करेगा मैं उसको दिल से कबूल करूंगा। 17 जुलाई को एतमाद का इजहार करेंगे, फिर आपने पहरा देना है कि अदालत उज़्मा जो इन्होंने स्टेटमेंट दी है वो इस पे कायम रहते रहेगा।
22 जुलाई तक ऐसा लगता है कि ये सूबा मजीद कुछ अरसा इसी बहरान से जो है वो गुजरेगा, लेकिन क्या ज़िमनी इंतखाब और 22 जुलाई को जब अगर इलेक्शन होता है तो क्या उसके बाद सूरत हाल ठीक हो जाएगी? याद रहे कि मुनहरिफ अरकान की डी सीट होने के हवाले से भी दरख्वास्त अभी सुप्रीम कोर्ट के सामने है। एक तो इस इशू के ऊपर जो है वो प्रोग्राम में बात होगी कि क्या ये जो आज फैसला आया है इससे पंजाब का आईनी बहरान हल हो जाएगा या नहीं। दूसरा, साथ ही साथ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक मरतबा फिर से इजाफा किया गया है। अवाम पर इन कीमतों का बोझ जो है वो बढ़ता जा रहा है, लेकिन रिलीफ के लिए क्या कोई इक़दामात किए जा रहे हैं? क्या हुकूमत के पास कोई प्लान है कि अब ये महंगाई भी बढ़ रही है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो रहा है, तो क्या लोगों को रिलीफ देने का कोई तरीका है? इस पर भी प्रोग्राम में जो है वो बात होगी। प्रोग्राम से में ज़ाहिर बात है पंजाब के हवाले से जो फैसला आया आज सुप्रीम कोर्ट की जो समाअत हुई इस पर बात होगी। जस्टिस रिटायर्ड नासिरा इकबाल साहिबा हमारे साथ जो है वो मौजूद हैं, उनसे मैं चाहता हूँ ज़रा इस हवाले से बात हो जाए इस फैसले के ऊपर। नासिरा इकबाल साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये फरमाइएगा, ये जो आज सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत हुई, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने फरीकैन को मौका दिया कि वो इस मसले का कोई हल निकालें, इसमें बहुत बात है कि ये जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से इस मामले को सुना है और जो इसका हल निकाला है, आपको क्या लगता है एक अच्छा साहिब फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने किया है इलेक्शन को डिले करने का? तो ये फैसला ये सुना है टीवी पे, और मैं कहती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि दोनों फरीकैन आपस में राजी हो गए कि 22 जुलाई को इंशाल्लाह दोबारा इलेक्शन होगा और उनकी उतनी देर में जो वो सीटें हैं बकाया जिनको पुर करना था वो भी हो जाएंगी, और जो भी फैसला होगा वो इन दोनों को कबूल है जो उससे नतीजा निकलेगा। अच्छा। तो ये बहुत बड़ी बात है कि दोनों ने ले दे करके आपस में तो फैसला जो है वो मान लिया और सुप्रीम कोर्ट ने बड़े तहम्मुल से काम लिया, और इंशाल्लाह मैं समझती हूँ कि ये पंजाब में जो इतनी देर से बहरान चलता आ रहा है वो निबट जाएगा, और इतनी देर में महदूद इख्तियारात के साथ समझा जो है वो रहेगा अपना एक्टिंग मिनिस्टर, मतलब महदूद इख्तियारात। तो ये सारी बातें जो हैं वो कबूल कर लिए मुन्नस इलाई और परवेज इलाई ने भी। तो मैं समझती हूँ कि इससे बेहतर हल इस वक्त हमारे पास और मुजवजा कोई था ही नहीं, और लोगों का भी तो कुछ फिक्र करना है। लेकिन जो दूसरी बात आपने साथ ही कर दी, उनके लिए अभी महंगाई का कोई हल नहीं निकला। इन दिनों में जो देखिए ना, आज तो पहली जुलाई से 22 जुलाई तक ये महदूद इख्तियारात के साथ कुछ महंगाई का हल कर सकेंगे। इनको ये पहले अपनी तरजीह रखनी चाहिए। जस्टिस साहबा सबके लिए लाजिम। जी, नासिरा इकबाल साहब ये बताइएगा, क्योंकि अब ये आर्टिकल 63 ये असल में सारा मामला वहां से शुरू हुआ जहां से आर्टिकल 63A के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का एक तशरीही फैसला आता है, और उसके बाद जो है वो एक लाहौर हाई कोर्ट उस फैसले की रोशनी में ये फैसला देती है कि ये 25 वोटों को बाहर निकाला जाए। लेकिन अब ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये जो 22 जुलाई का जो है वो वक्त दिया है, जिस पर दोनों फरीकैन भी एग्री किए हैं कि वो 25 वोट फिर से जो है वो शामिल हो जाएंगे। ये जो 63A के हवाले से अब ये जो तशरीह हो रही है और ये जो नज़ीर बन रही है, इस पर आपकी जो है वो क्या राय है? मैं समझती हूँ, देखिए बिल्कुल वजाहत हो जाएगी, क्योंकि सारा हाउस जो है वो कॉन्स्टिट्यूटेड होगा। जो हज पे गए हैं, जो सीटें खाली हैं, जिन पे दोबारा होना है इलेक्शन, वो सब काम जो है वो मुकम्मल हो जाएंगे, और तभी होना चाहिए इलेक्शन, रन ऑफ उसको कहें या इब्तिदाई फिर से इलेक्शन कहें, जिस वक्त तमाम मामला वाजे हों और ट्रांसपेरेंट। तो मेरा ख्याल है ये ट्रांसपेरेंट मुझे तो नजर आ रहा है कि होते हैं, और मैं समझती हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी तहम्मुल से उनकी बातें सुनी है, और उन्होंने ये अच्छा किया कि सब बात पे जो फैसला है वो आपस में मिलजुल के कर लिया और दोनों ने कबूल किया। अच्छा, एक और मामले पर आपकी राय चाहता हूँ। ज़ाहिर बात है ये आईनी मामलात हैं, मगर ये सियासत से इस तरह से जुड़े हैं कि ये सियासी मामलात जो है वो बतौर आईनी मामलात बार बार जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने और हाई कोर्ट के जो है वो सामने जा रहे हैं। तो ये पंजाब का बहरान एक क्लासिक एग्जाम्पल है हमारे सामने। इन इश्यूज को, सियासी मामलात को सियासी ऐवानों में हल ना होने और फिर अदालती ऐवानों में इनके पहुंचने तक और फिर अदालत के इनके फैसलों पर, इस पर आपकी क्या राय है? किस तरह से ये सियासी मामलात सियासी ऐवानों में हल हो सकते हैं, और अदालती ऐवानों में जो है वो इनको पहुंचने से या अदालत में जाने से जो है वो पहले जो है वो इन मामलात का कोई हल निकाला जा सकता है?
آئین تو یہی کہتا ہے کہ جو اپنے مقننہ کے معاملے ہیں ان کو خود حل کرنا چاہیے، لیکن ہم نے دیکھ لیا ہے کہ اپریل سے لے کے اب تک جس طرح کے حالات تھے وہ حل نہیں ہو رہا تھا، اور اس کا نتیجہ جو تھا وہ سارے عوام پہ اس کا ہو رہا تھا نتیجہ. تو اس لیے عدلیہ کو تو امر مجبوری اس میں مداخلت کرنی پڑی ہے. حالانکہ اصول یہی ہے کہ عدلیہ اپنے کام سے متعلق رہے گی اور مقننہ اپنے کام سے متعلق رہے گی، لیکن جب یہ ایسا نہ ہو سکے تو پھر بامرے اس کو ڈاکٹرن آف نیسیسٹی آپ چاہے کہہ دیں، عدلیہ جب تک یہ فیصلہ نہ کرتی تو یہ مسئلہ حل ہونا ہی نہیں. اور میں کہتی ہوں اگر یہ جو ہو گیا ہے اس وقت تو یہ بڑی غنیمت ہے، اور اللہ کرے اب یہ جو ہے یہ سنجیدگی سے اس کے اوپر عمل درآمد کریں اور دوبارہ جو ہے یہ معاملہ جو ہے کھلے نا. ابھی تو تحریری حکم نامہ جو ہے وہ جاری ہوگا میرا خیال ہے کل صبح انشاءاللہ، لیکن جو باتیں ہیں وہ تو وضاحت کے سامنے آ گئی ہیں، اور حمزہ بھی اس سے مطمئن نظر آتے ہیں اور پرویز الہی بھی مطمئن نظر آتے ہیں. تو اگر سب کو اطمینان بھی ہو گیا تو میں سمجھتی ہوں اس سے بہتر بات کوئی ہو ہی نہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ اگر سب مطمئن ہیں تو پھر اس میں جو ہے وہ یہ خوش آئند بات ہے، یہ اچھی بات ہے. رائٹ. بہت شکریہ. جسٹس ناصرہ اقبال ہمارے ساتھ موجود تھیں، اور یہ جو فیصلہ آ جائے اس پر جو ہے وہ آئینی اور قانونی بحث تو ہے، اور ظاہری بات ہے ابھی جو ہے وہ اس حوالے سے فیصلہ سامنے آنا ہے. عدالت نے آرڈر دے دیا ہے یہ 22 جولائی کے انتخاب کا، لیکن اس کی بنیاد کیا ہے، آئینی طور پر جو ہے وہ عدالت کیا سمجھتی ہے کہ کیوں یہ 22 جولائی کو انتخاب جو ہے وہ آگے ہونا چاہیے، اس حوالے سے فیصلہ آج رات آ سکتا ہے. اس معاملے پر جو ہے وہ آئینی اور قانونی بحث کے علاوہ سیاسی بحث بھی ہے. تو گفتگو جو ہے وہ جاری رہے گی. میں ایک بریک پر جا رہا ہوں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو یہ جو آئینی معاملات ہیں اور سیاسی معاملات ہیں پنجاب کے، اس پر مزید بات ہوگی. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. پنجاب کا جو آئینی بحران ہے اس حوالے سے آج سپریم کورٹ کا ڈیسیجن آیا. جو آج کی ڈیبیٹ میں ہمارے مہمان ہیں میں تعارف کرا دیتا ہوں ایک مرتبہ پھر سے. علی محمد خان صاحب پاکستان تحریک انصاف سے، وہ ہمیں جوائن کریں، سابق وزیر مملکت. اور طلال چودھری صاحب سینئر رہنما مسلم لیگ نون کے، وہ آج کی اس ڈیبیٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. علی محمد خان صاحب میں آپ سے ویسے اس ڈیبیٹ کا آغاز کروں گا، کیونکہ یہ آپ لوگوں کی درخواست تھی عدالت کو کہ اس الیکشن کو جو ہے وہ آگے لے کر جایا جائے. آپ سر کیونکہ خود بھی وکیل ہیں، ذرا میں اس لیے چاہتا ہوں ذرا تھوڑا قانونی بات بھی آپ سے پوچھ لوں. ایک چیز جو کہ حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ تسلیم کرنے کے حوالے سے تھی، کیا اس کا یہ مطلب لیا جائے کہ آج جو عدالت میں بابر اعوان صاحب نے کہا وہ انہوں نے تسلیم کر لیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا جو پہلے سیاسی موقف تو ہے لیکن قانونی موقف جو تھا اس میں کوئی تبدیلی ہوئی ہے؟ کیونکہ اس پہ بہت سوال اٹھایا جا رہا ہے. یہ سر ذرا وضاحت کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد. بہت شکریہ. دیکھیں موقف تو ہمارا وہی ہے، اور حمزہ صاحب کو ہم نے پہلے وزیر اعلیٰ مانا ہے، ناب مانیں گے. قانونی اور آئینی موقف ایک ہی ہے، اور وہ ظاہر ہے ہم عدالت کو ماننے والے آئین پاکستان کے تابع لوگ ہیں، اور ہم طلال صاحب کی جماعت کی طرح کے لوگوں کی طرح نہیں ہیں کہ ہم اگر ہمارے حق میں فیصلہ ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو ہم ججوں کو دھمکیاں دیں، سب کچھ کریں. ہم کبھی وہ کام نہیں کرتے. ہم عدالتوں کے سامنے ہمیشہ سرنگو رہتے ہیں. جب ہمارے خلاف پاناما سے پہلے جو ریگنگ کا کیس تھا، اور اس میں بہت بڑا کیس ہم نے وہاں لڑا اور ہمارے خلاف فیصلہ آیا، مجھے ایک بندہ نہیں دکھا سکتے جس نے سپریم کورٹ کے خلاف ایک بیان قدر دیا ہو جو ہمارا دھاندلی کے خلاف کمیشن بنا تھا. لیکن پاناما کے خلاف جب فیصلہ آیا تو طلال صاحب کی جماعت کے بہت سے سینیٹر صاحبان اور لوگوں نے پتہ نہیں کیا کیا نہیں کہا. تو میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج جو ہم سپریم کورٹ گئے، کل لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا. اس میں ایک بات پہ تو ہم نے اللہ کا شکر بھی ادا کیا کہ ایک جعلی اور ایک امپورٹڈ حکومت کو گھر بھیجا گیا، لیکن کچھ قانونی پیچیدگیاں نکات ایسی تھی جس پہ ہم مطمئن نہیں تھے، اس لیے ہم اپنی معزز عدالت عظمیٰ کے پاس آئے. بنیادی بات اس میں رحمان بھائی بہت سمپل ہے کہ سٹیٹس کو مینٹین ہونی چاہیے. کہ اس دن جب الیکشن ہو رہا تھا اس دن کیا حمزہ صاحب وزیر اعلیٰ تھے؟ وہ نہیں تھے. ادھر اس دن ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا، ایک انتظامی امور چل رہے تھے. تو ایک تو بڑا ہمارا قانونی نقطہ یہی تھا، اور یہ ہے اب بھی
ظاہر ہے آپ عدالت کے فیصلے مانتے ہیں لیکن اس پہ فیئر کامنٹ کرتے ہیں, اپنی رائے کا اظہار پھر بھی کرتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ اگر ان کا انتخاب صحیح نہیں تھا اور اگر ان کا انتخاب جو ہے وہ رد کر دیا گیا اور وہ ووٹ ان سے لے لی گئے, جس طاقت پہ وہ وزیر اعلیٰ بنے تھے وہ طاقت ان کی نہیں تھی, وہ طاقت کسی اور کی تھی اور وہ طاقت ہماری تھی, وہ ووٹ ہمارے تھے اور وہ عدالت نے ہمارا حق انتخاب تسلیم کیا, تو اگر ان کا انتخاب غلط تھا تو اس کے بعد ان کے رہنے کا جواب نہیں. لیکن 2-3 نکات ایسے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں اس پہ میں سمجھتا ہوں حق بجانب ہے, اور شاید آپ بھی اس میں ہمارا ساتھ دیں اس بات پہ جس میں آج عدالت کی طرف سے بھی آبزرویشن آئی ہیں, اور وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ حج پہ تھے یا موقع پہ موجود نہیں تھے, تو ایک ان کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے, خاص کر جو ہمارے 5 سیٹیں جس پہ آپ اگر چاہیں گے میرے پاس وہ ڈیٹیل رپورٹ موجود ہے جو لاہور ہائی کورٹ کی بالکل کلیئر ڈائریکشن ہے کہ آپ ان کی نوٹیفیکیشن کریں 5 ریزرو سیٹوں کی, وہ ابھی تک ای سی پی نے نہیں کیے تھے. میں حیران ہوں کہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہماری معزز ایک جو آئینی ادارہ ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان قابل احترام ہے, کیوں نہیں مانتے. اور دوسری چیز بہت امپورٹنٹ ہے رحمان بھائی کہ یہ جو صوبہ ہے پنجاب جو پاکستان کا آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے, 12-13-14 کروڑ شاید اس کی آبادی ہے, آپ کیسے کر سکتے ہیں کہ آپ اس کے 20 حلقے جس کا بھی الیکشن نہیں ہوا اور ان کو آپ الیکٹورل کالج میں ہی نہ رہنے دیں. میں اس نقطے پہ بات کر بھی چکا ہوں, وہ یہ ہے کہ اگر الیکشن ہوتا ہے, الیکشن والے دن آپ کا ممبر بیمار ہے, خدا نخواستہ فوت ہو جائے, کوئی ایکسیڈنٹ ہے, کوئی ایسی مجبوری ہے جس کی بنا پہ وہ نہیں آ سک رہا, وہ ایک علیحدہ بات ہے. کم از کم اس کے علاقے کے حق انتخاب پہ کوئی رد نہیں ہے کیونکہ لوگوں نے ووٹ دے کے بندہ اپنا بھیج دیا ہے. اس وقت اگر خدا نخواستہ آج یہ الیکشن ہو جاتا, وہ 20 سیٹیں کیا پنجاب کا حصہ نہیں ہے, کیا وہ پاکستان کا حصہ نہیں تھی, کیا جہاں ابھی ضمنی الیکشن ہونا ہے ان لوگوں نے اپنا رائٹ آف ووٹ کس کو دینا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک اچھی اپرچونٹی ملی ہے دونوں سائڈ. یہ جو 5 والا یہ کل تو جو آرڈر آیا تھا لاہور ہائی کورٹ کا, اس آرڈر کے مطابق وہ 25 ووٹ کاؤنٹ نہیں ہونے تھے. اور طلال چودھری صاحب سے اب میں ذرا چاہتا ہوں ان سے میں پوچھ لوں کہ اب ایسا لگتا ہے اور امکان ہے کہ جب 22 تاریخ کو الیکشن ہوگا تو یہ 20 یہ سیٹیں اور پنجاب مخصوص نشستوں والی 5 جو سیٹیں تھی, تو اب یہ 25 ووٹ بھی جو ہے وہ پھر سے شامل ہو جائیں گے. طلال چودھری صاحب, اس سے کو مسلم لیگ نون کو یا اس کی پوزیشن کو یا حمزہ شہباز کو اپنے انتخاب پر وہاں پر کوئی اس کو فرق پڑتا ہے, اگرچہ آپ نے ایگری کیا ہے اس سے کہ ٹھیک ہے 22 جولائی کو الیکشن کرا لیں؟ دیکھیں, گنتی پہلے بھی پوری تھی, گنتی آج بھی پوری ہے, انشاءاللہ تعالی گنتی 22 کو بھی پوری ہوگی. اور گنتی جو ہے وہ تو لوگوں کے سامنے ہوتی ہے نا, وہ آپ دکھائی جا سکتی ہے اور ہم نے کئی دفعہ اپنی گنتی پوری کر کے دکھائی ہے. باقی رہی بات اگر آج کے فیصلے کا ون لائنر جو یہ ہے کہ کل بانٹی تھی, آج منتیں ڈالی اور آج فیس سیونگ لینے کے لیے یہ رستے نکالتے. ان کو پتا تھا کہ یہ انتخاب جیت نہیں سکتے, ان کو پتا تھا کہ یہ خود ہی اپنے دام میں آ گئے ہیں, خود ہی پھنس گئے ہیں, خود رٹ کر کے ایک ایسی جگہ پر عدالت سے فیصلہ لے لیا جو کہ بظاہر تو انہیں لگ رہا تھا کہ ان کی قبول کر لی گئی ہے جو ان کی پریئر تھی, مگر وہ ان کے حق میں چیزیں نہیں جا رہی. اور اب مزید بات رہی, سب سے بڑی خوشی کی اہم بات یہ ہے کہ آج حمزہ شہباز جو ہے اس کو قبول کر لیا گیا ہے باضابطہ. اس بات کو عدالت میں کہا گیا ہے کہ وہ اب وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں. تو میرا تو خیال ہے کہ وزیر اعلیٰ تو وہ پہلے بھی تھے, آج ہم نے ان سے بھی منوا لیا ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں. اور انشاءاللہ تعالی گنتی جب بھی کروائیں گے, 22 کو کروا لیں, یہ آج کروا لیں, گنتی نون لیگ کی پوری ہو. لیکن یہ دو چیزیں تو بدلیں گی, ظاہری بات ہے, مخصوص نشستوں پر نوٹیفیکیشن جو ہے اور پھر یہ 20 ووٹ, اب پتہ نہیں اب ضمنی الیکشن کے اندر جو ہے وہ کیا ہوتا ہے. تو یہ ایک ظاہری بات ہے, ایک تلوار تو ہے جو وہ لٹکتی رہے گی کہ 22 تاریخ تک آپ کو انتظار کرنا پڑے گا, اگرچہ آج ووٹنگ ہو جاتی ہے, کل ہو جاتی اور پھر جو ہے وہ سچویشن جو ہے وہ کلیئر ہو جاتی. تو بھی اب مسلم لیگ نون جو ہے وہ کیا اس بات سے متعلق جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے اندر کلیئرٹی ہے کہ بھئی ٹھیک ہے, ہم اگر ابھی نہیں تو 22 کو بھی ہو جاتی ہے, تو 22 کو بھی جو ہوگا وہ ہمیں قابل قبول ہوگا اور اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. دیکھیں, اگر آج گنتی ہو بھی جاتی, آج ہم جیت جاتے اور اس کے بعد 22 کے بعد تو یقیناً 17 کے بعد سیٹوں سے فرق پڑے گا. مگر ہمارا الحمدللہ ہم کانفیڈنٹ ہیں
पंजाब के लोग ये जानते हैं कि ये पंजाब वापस बुज़दार और गोगी को नहीं दिया जा सकता। अच्छा, ये पंजाब वापस उसी तरह 4.25 साल तक फिर लावारिस नहीं किया जा सकता। तो पंजाब ने हमेशा फैसला नवाज शरीफ का किया है और हमें पूरा कॉन्फिडेंस है, बल्कि हम तो ज्यादा कंफर्टेबल हो गए हैं कि 22 के बाद हो सकता है, ये आप देख लीजिएगा, अच्छा, गिनती भी नहीं करवाएंगे। अच्छा, ये उस दिन गिनती से उस दिन भी ये बस कोई ना कोई बहाना करेंगे, क्योंकि गिनती में उस दिन भी बाई इलेक्शन कौन से इनके हक में चले जाते हैं। आपको लगता है ये बिजली की लोड शेडिंग, महंगाई वाला इशू, पेट्रोल की कीमतें, ये कोई मसला तो नहीं होगा आपको ज़िमनी इलेक्शन में? देखिए, यकीनन अवाम पे बोझ पड़ा है और हमने दिल पे पत्थर रखकर फैसले जरूर किए और किए गए हैं पिछले 1.25 साल के किए गए मुआहदों और कारकर्दगी। अच्छा, ये तो लोग जानते हैं, इतने से तो हमें लीवरेज देंगे या इतनी सी स्पेस तो देंगे पंजाब के लोग कि क्या 4.25 साल की जो हुकूमत है उसके या ये 2.25 महीने की हुकूमत ने कुछ ऐसा कर दिया। अच्छा, यकीनन ये 2.25 महीने की जो हुकूमत है इसने पिछले 4.25 साल का किया धर्रा जो है वो उसको पाकिस्तान को वहां से निकाल रहे हैं। और IMF का मुआहदा से लेकर लोगों को एक एक चीज पता है और लोग आज आपसे और मेरे से आप मीडिया के थ्रू भी, सोशल मीडिया हमसे ज्यादा अवेयर है कि पेट्रोल की प्राइस दुनिया में क्या है या क्या है, इन्होंने गलत किया या उन्होंने झूठ बोला है। तो मेरा ख्याल है कि इंशाअल्लाह ताला लोग समझते हैं कि ये 4.25 साल की हुकूमत का किया जा रहा है। मगर अली मोहम्मद साहब, ये एक चीज़ की ज़रा वजाहत कीजिएगा, ये कन्फ्यूजन कहा जा रहा है और एक तासुर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ास तौर पर जो आगे आप लोग चाहते हैं उसके हवाले से थोड़ी कन्फ्यूजन है। पंजाब का इलेक्शन एक मिसाल है, क्योंकि कल जब फैसला आया तो बहुत लोगों ने कहा, आपके जो कुछ बड़े सीनियर कॉलीग्स हैं उन्होंने कहा कि फ्रेश इलेक्शन कराएं, लेकिन वो आज अदालत में जो है वो वज़ीर आला के इंतखाब के हवाले से भी जो है वो अपना केस लड़े हैं कि उसको किस तरह से होना चाहिए, कैसे होना चाहिए। तो ये एक तरफ फ्रेश इलेक्शन की बात है कि जो मैंडेट है वो फिर से लिया जाए असम्बलियों का, और दूसरी तरफ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस चीज़ को भी समझती है कि हमें ये वज़ीर आला का इंतखाब भी जीतना और फिर हमने ज़िमनी इंतखाब में भी जो है वो आप उसी तरह से जो है वो जा रहे हैं। तो ये दोनों चीज़ें, ये किस तरह से इसको रिकनसाइल जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करती है अपने बयानिए में? देखिए रहमान, पहले तो मैं यहाँ एक बात की तस्हीह कर दूं कि ये इस वक्त जो मुल्क में हो रहा है, पहली बात तो ये है कि अवाम को सच बताना चाहिए, कभी अवाम से झूठ नहीं बोलना चाहिए। जब हमारी हुकूमत थी, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी महंगाई मार्च करने आ जाते थे, 10 बंदा पीछे नहीं होता था, अक्सर एक दूसरे को धोखा दे के कोई बाटी चौक में एक दूसरे को छोड़ के निकल जाता था हाथ हिलाता हुआ। कभी बिलावल साहब हाथ कर गए, कभी मरियम साहबा हाथ कर गई, अक्सर वो NP वाले हाथ कर जाते थे, वसफंदियार खान इधर आके देख के निकल जाते थे। तो एक दूसरे के साथ वैसे ये बिल्कुल मुखलिस नहीं है। सिर्फ एक चीज ने इनको जोड़े रखा है, वो है बुग़्ज़ इमरान खान। इनको इमरान खान नहीं चाहिए, बाकी इनको सब चीज कबूल है। क्यों नहीं चाहिए? इसलिए नहीं चाहिए, वह एहतसाब की बात करता है, वो अकाउंटेबिलिटी की बात करता है। वो कहता है ये शीर मादर नहीं है, ना खुद खाऊंगा ना किसी को खाने दूंगा। यह भी मेरे छोटे भाई ने बात की है, सिंपल से फैक्ट्स हैं, आपके सामने मैं रख देता हूं, फैसला आप कर लें कि हमारे दौर में 30 मार्च का आपको बता रहा हूं, 30 मार्च जब हमारी हुकूमत पे अभी जो शब खून वाली कहानी ताज़ा थी, 149 रुपए लीटर था पेट्रोल का और आलमी मंडी में $129 फी बैरल था। इस वक्त आलमी मंडी में कम हो गया है, 129 से कितना कम हो गया है? $103 फी बैरल। और आपकी इस वक्त कीमत कितनी है? 250 पेट्रोल टच गया, डीजल उससे भी आगे चला गया है। आप मुझे बताएं ये 2.5-3 महीने में क्या हो गया? 2.5-3 महीने में क्या हो गया? आप तो कहते थे कि हम 2013 वाली, 2012 वाली, 2017 और 18 वाली कीमतें वापस लेके आएंगे। लोग अब कहते हैं खुदारा आप जो हैं ये शब खून जो आपने मारा था, ये 9-10 मार्च वाली कीमतें ही वापस लेके आ जाएं, आप तीर मार लें। दूसरा, व्हाट अबाउट लोड शेडिंग? व्हाट अबाउट लोड शेडिंग? देखें, मुल्क के लिए बड़े फैसले करने चाहिए, सूबाई ज़हनियत से निकलना चाहिए, मुल्क के लिए बड़े फैसले करने चाहिए। मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के 3 बार वजीर आजम बने, उनकी सोच लाहौर से बाहर नहीं निकली। उन्होंने कभी सदरन जनूबी पंजाब का तक नहीं सोचा, सोच सिर्फ उनकी लाहौर की। और आज लाहौर इमरान खान के साथ खड़ा है, लाहौर भी उनका नहीं रहा।
बार वजीर आजम बन के मुल्क को लोड शेडिंग के अजाब में फेंका। एक बड़ा हाइडल प्रोजेक्ट बता दें, हमने 3.5 साल में आपको मोमन डैम पे काम स्टार्ट करके दिखा दिया। 3 बार वजीर आजम बने हैं ये शख्स, और एक बड़ा डैम ही नहीं दे सके इस मुल्क को। कोल के महंगे प्रोजेक्ट्स, और कोल के इतने महंगे प्रोजेक्ट्स कि आप बिजली बनाए ना बनाए, आपको रोज के अरबों रुपए उनको देने ही पड़ते हैं। और उसके साथ साथ देखें, आज भी आपकी कैपेसिटी 39,000 कुछ 40,000 मेगावाट के करीब। 2.5-3 महीने में आपकी नजर में क्या हुआ है सर? वो तो देखिए, वो तो गवर्नमेंट भी कह रही है कि आपका लेवी हो, तो आज भी उन्होंने कहा कि मुआहदा आप करके गए थे, ये आपकी वजह से हमें लगानी पड़ रही है। बिजली के मुआहदे को कहते हैं आपकी वजह से हमें महंगे करने पड़े। मैं बताता हूँ आपको, हाँ, सिंपल सी कहानी है ये जो है, ये लैला मजनू की दास्तान नहीं है और ना कोई शरीफ फरहाद की कहानी है। ये सिंपल सी कहानी है। इमरान खान नहीं चाहिए था, प्यार भरी कहानी तो है नहीं। इमरान खान नहीं चाहिए था, क्योंकि इमरान खान एब्सोल्युटली नॉट कहता है। सुने, क्योंकि इमरान खान एब्सोल्युटली नॉट कहता है। इमरान खान इतना शरीफ है, वो कहता है आजाद खारजा पॉलिसी बनाऊंगा, मैं तुम्हारे नीचे लग के नहीं बैठूंगा, मैं ताल्लुक रखूंगा, दोस्ती का रखूंगा, गुलामी का नहीं रखूंगा। यहाँ शहबाज साहब हमें क्या सिखा रहे हैं? वो हमें वही सिखा रहे हैं जो अलामा का एक शेर था ना, कि सिखा रहे हैं जो शाही बच्चों को सबक खाकबाजी का। कह रहे हैं कि बेगर्स आर नॉट चूजर्स, नाउ यू आर इन पावर। बिलावल साहब कहते हैं पीटी IMF, आप IMF में फिर बैठे हैं, निकले फिर IMF से। अगर हम IMF इतना बुरा था, हम तो नहीं गए थे, हम तो आप लोगों की वजह से गए थे। एक और चीज भी देखें, ये मुल्क गुलामों के लिए नहीं बना, ये गुलामी के खिलाफ बना था। आज भी मेरी हमदर्दी मेरे छोटे भाई तलाल चौधरी साहब के साथ है। अपनी पार्टी के लिए अपनी सीट, अपना सियासी करियर कुर्बान कर दिया, इनको अभी तक ना मौका दिया। और मुझे एक और चीज बताएं, चाहे 10 बार तलाल साहब पैदा हो जाएं, तो कभी भी शरीफ की कुर्सी पे नहीं बैठ सकते, क्योंकि ये शरीफ फैमिली से नहीं है। मैं सईद असद उमर साहब, हम जो है एक पार्टी में, हम पार्टी में लीडरशिप लेवल तक जा सकते हैं, लीडरशिप लेवल। हम गुलाम नहीं है, हम गुलाम नहीं है। इनकी जमातों में ये तलाल चौधरी साहब, ये 2.5-3 गुलामी करने के लिए पैदा हुआ है। क्या ये पाकिस्तान जो है, ये पाकिस्तान इसलिए पैदा हुआ है कि चंद खानदानों का गुलाम। सुने मेरी बात, ये पाकिस्तान में 22 करोड़। मुझे अब ब्रेक का कहा जा रहा है, लेकिन तलाल भाई ब्रेक के बाद जरा बताइएगा ये 2.5 महीने में जो है वो क्या है। मैं ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूँ। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। तलाल चौधरी साहब, ब्रेक पर जाने से पहले सवाल आपके लिए छोड़ दिया था कि ये 2-2.5 महीनों में, 3 महीनों में जो है वो क्या हुआ है, और दूसरा वैसे तवक्को ये भी थी कि आप पंजाब वाला भी कोई ना कोई इसका कोई हल निकाल लेंगे। देखें, जब हुकूमत में आप आ जाते हैं, मरकज़ में आपकी हुकूमत बन गई, तो ये बहुत तवक्को की जा रही थी कि कोई पंजाब के आइनी बहरान का भी आप लोग कोई हल निकाल लेंगे। लेकिन वो भी खैर अब 22 तक चला गया मामला, और दूसरा फिर कोई ये बिजली लोड शेडिंग महंगाई वाले मामला हैं। तो सर ये क्या हुआ है 2.5-3 महीनों में? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि 2.5-3 महीने में ये तो मुमकिन नहीं है कि ये 2.5-3 महीने की वजह से खजाना भी खाली हो गया है। इस 2.5-3 महीने की वजह से, इस 2.5-3 महीने की वजह से क्या कहते हैं, सारा IMF का मुआहदा किसने किया था, खजाने की हालत क्या थी, पाकिस्तान में इस वक्त जो इकोनॉमी जिस तरह चलाई गई उसकी क्या हालात थे, तो कश्मीर से लेके गरीब की रोटी तक कोई बचा नहीं था। और आटा, चीनी का वो प्राइसेस थी। और उसके बाद रही बात से सारी दुनिया, आप ये देख लें कि जो हर बजट नया वजीर खजाना दे, उनकी क्या इकोनॉमी की कोई पॉलिसी या उनकी होगी। यानी इनके पास 4 बजट दिए, 4 वजीर खजाना। आप अंदाजा लगाएं, जिसका अपना वजीर खजाना ना हो, अपना वजीर दाखिला ना हो, अपना वजीर कानून ना हो, पंजाब का वजीर आला ना हो, वो कहे जी हमने इस मुल्क को तरक्कियों की राह पे ले जाना है। एक हमने पूरा मेगा प्रोजेक्ट किया जिंदगी में, जिसका नाम है पेशावर BRT। उस पर आज भी स्टे है कि उसमें इतने पैसे की करप्शन है। उसके बाद आप ये देख लें, पंजाब में कोई छोटी डिस्पेंसरी बनाई हो, कोई एक स्कूल का कमरा बनाया हो, तो सारी चीजें जो है वो सामने। और कर्जा जो है 80% पाकिस्तान लिया गया है, जो पाकिस्तान की तारीख में 70 साल में लिया गया था, उसका 80%। उस कर्जे में से मुझे बता दें किया क्या है। हमने तो अगर कर्ज लिया, हम 40 चीजें बता देते हैं, बिजली के कारखाने, उसके बाद मोटरवेज, उसके बाद हवाई अड्डे, और उसके बाद पाकिस्तान में ज्यादातर मेगा प्रोजेक्ट और पंजाब की हर गली मोहल्ला नून लीग के अल्हम्दुलिल्लाह हमने बनाया हुआ है।
تو سو بات یہ ہے ان کے، یہ مجھے بتا دیں پونے 4 سال میں کیا کیا ہے؟ کوئی ایک کام. اور اس کے بعد سوائے گوگی کے کارناموں کے اور بزدار کے، میرا مطلب ہے آپ کو بھی تو کہیں وہ پکے پیر جو ہے وہ کھڑا ہونا پڑے گا، معاملات کو کنٹرول میں جو ہے وہ لینا پڑے گا، آپ کو حکومت کے اوپر جو ہے وہ اپنی گرفت جو ہے وہ بنانی پڑے گی. تو یہ آپ کو لگتا ہے کہ کتنا ٹائم چاہیے ہوگا آپ کو؟ دیکھیں جی، گزارش یہ ہے کہ یہ انشاءاللہ تعالی ایک تو سٹیبلٹی جو ہے وہ 17 کے بعد پنجاب کی حد تک تو بالکل آ چکی ہوگی. اور وفاق میں دیکھیں سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کا معاملہ ہے. ہمارے لیے آسان راستہ تھا، ہم نے جو انہوں نے کیا تھا وہ کیا، کرایہ چھوڑتے، پاکستان کو اکیلا چھوڑتے، الیکشنز میں چلے جاتے. اور الیکشنز میں آج جو ہمارا سیاسی نقصان کیے کی وجہ سے ہوتا نہ ہوا ہوتا. اور ہمارے لیے ایک طرف پاکستان تھا اور ایک طرف آسان راستہ تھا. وہ آسان راستہ ہماری سیاست کو فائدہ دیتا تھا اور دوسری طرف پاکستان کھڑا تھا. ہم نے پاکستان کی طرف گئے، ہم نے پاکستان اور پاکستان کے لوگوں، نہیں تو سری لنکا کی کہانیاں ہر بازار میں ہر گلی میں ہو رہی تھی. اچھا ٹھیک ہے. میں علی محمد خان صاحب، یہ ویسے اب ان کا تو لگ رہا ہے 17 جولائی کے بعد ایٹ لیسٹ پنجاب والا ایشو حل ہو جائے گا، لیکن یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو ریٹ پٹیشنز ہیں، جو آئینی اور قانونی معاملات ہیں، عدالتوں میں آپ لے کر گئے ہوئے ہیں، ابھی آپ مہنگائی کے خلاف بھی احتجاج کر رہے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ تحریک انصاف حکومت کو کھڑا نہیں ہونے دینا چاہ رہی کہ وہ جو ہے وہ آپ کچھ کام کر سکے، کچھ ڈیلیور کر سکے. تو چلنے دیں سر ان کو. اگر تحریک انصاف جو ہے وہ کیونکہ ان کی پرفارمنس پہ بڑی تنقید کرتی ہے اور کہتی ہے کہ ان سے معاملات حل نہیں ہوں گے، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کو بالکل بھی موقع جو ہے وہ نہیں دینا چاہیے چلنے کا؟ دیکھیں رحمان صاحب، کون سی حکومت اور کس چیز کی حکومت اور کون سا ویژن؟ حکومت وہ ہوتی ہے جو چور دروازے سے نہ آئے، جو مین دروازے سے آئے، جو دیوار ٹاپ کے نہ آئے. میاں نواز شریف صاحب 2013 کا الیکشن جیتے، دھاندلی زیادہ تھا، جو بھی تھا، ایک پروسیس سے چلو آگے. جب ان کو وزیر اعظم بنایا گیا، ہمیں میں تھے، ہم نے خلاف ووٹ دیا، لیکن وہ پروسیس سے بنے تھے. میں خود چلا گیا، میں نے مبارکباد دی، ہماری بڑی سینئر لیڈرشپ نے مبارکباد دی. شہباز صاحب کے میں ساتھ بیٹھا ہوا تھا جب وہ ان کا عدم اعتماد ہو رہا تھا، اس رات آخری رات میں نے مبارکباد نہیں دی. ریزن کیا ہے؟ ریزن یہ ہے کہ آپ ایک بین الاقوامی ایک امپورٹڈ رژیم بن کے آئے ہیں. پاکستان ایک بنانا ریپبلک نہیں ہے، اسلامک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے کہ اس کے فیصلے واشنگٹن میں نہیں ہوں گے. اس کے فیصلے میرے آپ جیسے اور طلال چودھری صاحب جیسے عام پاکستانی کریں گے، بیلٹ بکس پہ فیصلہ کریں گے. جو ان کی جماعت کہتی تھی، مریم صاحبہ یا میاں صاحب خود یا شہباز صاحب یہ کہتے تھے نا کہ ووٹ کو عزت ہو، یہ ووٹ کو عزت دو ہے کہ باہر سے ایک سائفر ہے کہ عمران خان کو اتارو، وہ اگر نہیں ہٹے گا تو پاکستان کے معاملات خراب ہو جائیں گے اور things will get tough for پاکستان، اور اس کو ہٹاؤ اس کو لگاؤ. what is this؟ اس طرح تو کوئی کسی کا چپڑاسی نہ بدلے. اس پہ ہمارا سٹینڈ ہے کہ پاکستان ایک آزاد ملک ہے. ہم ایک تعلق امریکہ سب سے رکھیں گے، دشمنی کی کوئی نہیں بات کر رہا. عمران خان نے ایک دن بھی نہیں کہا، خان صاحب نے نہیں کہا کہ میں امریکہ کے ساتھ میں لڑائی کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے یہ کہا کہ we want to have cordial relations but no dictation. we are not a satellite state. ہم ایک انڈیپینڈنٹ ساورن اسٹیٹ ہیں اور جس کو غلامی کا شوق ہے وہ اپنی غلامی کا شوق پورا کرے. وی آر ناٹ بیگرز اینڈ وی آر ہم کوئی گداگروں کی قوم نہیں ہے. تحریک انصاف یہ چاہتی ہے کہ نظام چلے، کی وجہ سے آج گداگر بنے ہیں. دیکھیں میں آپ کو ایک بات کلیئر بتاتا ہوں، یہ بجٹ انہوں نے پاس کر لیا ہے. یہ بجٹ انہوں نے پاس کر کے اب یہ گھر جائیں، کیونکہ پہلے سے یہ آخری تقریر لکھی جا چکی تھی. تقریر ان کے پاس موجود ہے، وہی تقریر جا پہنچ کے میاں صاحب اس کو پڑھ دیں، گھر چلے جائیں، کیونکہ حالت ان کی پتلی ہو چکی ہے. ان کو مینڈیٹ نہیں ہے. یہ جو امپورٹڈ رجیم بیٹھی ہے، دیکھیں 9 کی تیاری تھی، 9 کے پاس ٹیم تھی. یہ انہوں نے لوگوں کو غلط لا دیا کہ ہم لوڈ شیڈنگ ختم کریں گے، مہنگائی ختم کریں. مہنگائی ختم. $129 کا جب بیرل تھا، ہم آپ کو 150 کا پیٹرول دے رہے تھے، ابھی 103 کا ہے، آپ اس کو $100 کا اضافہ. کبھی کسی نے سوچا ہے کہ کسی کے پاس اگر حرام کے پیسے نہیں ہیں، منی لانڈرنگ کے نہیں ہے، وہ کیسے جو ہے یہ پیمنٹ کر سکتا ہے؟ دیکھیں آخری تقریر کا معاملہ ان سے پوچھیں نا کیوں نہیں کی تقریر. پھر میری بات سنیں، یہ ملک کے ساتھ مزید ظلم کا مقصد صرف ایک تھا، یہ صرف فیوز ہوئے ہیں، یہ فیوز ہوئے ہیں. مقصد عمران خان کو اتارنا تھا. انہوں نے لگے ہاتھوں اپنے نیب کے کیسز ختم کرا دیے. 1100 ارب روپے کا ڈاکہ اس قوم پہ پڑا ہے کہ آپ نے عملی طور پہ احتساب کو ختم کر کے رکھ دیا. اگر نیب میں سکم تھے آپ نے اس کو انٹیریئر منسٹری کے نیچے کر دیا. گزارش ہے کہ
ایک تو میں اپنے بھائی کو کہوں کہ یہ الیکشن ان کی خواہش پر اب نہیں ہوگا، اور نہ ان کے چیخنے پہ چلانے پہ وہ اسلام آباد کو یا اپنے آپ کو آگ لگانے کی دھمکیوں سے ہوگا۔ اس کا فیصلہ کولیشن گورنمنٹ کرے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے، الیکشن کروانے کے لیے ہی ہم آئے تھے، ہم نے نہیں کہا تھا کہ آپ الیکشن کمیشن کی راہ میں رکاوٹیں ڈال کر حلقہ بندیاں جان بوجھ کر روکیں۔ آپ جان بوجھ کے سینسس کے رزلٹ کو دیر سے نوٹیفائی کریں، جان بوجھ کے الیکشن کمیشن کو کام سے روکا جائے تاکہ الیکشن ہو نہ سکے۔ اور انہوں نے جو کہا، اور اس کے بعد مجھے آج الیکشن ہو جاتا ہے، فرض کریں الیکشن کمیشن کو یہ کتنی لمبی لمبی گالیاں خان صاحب صبح اٹھتے ہی ناشتے میں دیتے ہیں، مجھے یہ گارنٹی کر دیں کہ اسی الیکشن کمیشن نے جب رزلٹ اناؤنس کرنا ہے تو اس کو مان لیں گے۔ اور اس کے بعد رہی، جب تک آپ ایک حد تک کنسنسس پیدا نہیں کرتے تو ویسا الیکشن کروانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں، اور ہم آپ کی خواہش پر الیکشن لڑیں گے بھی نہیں۔ اگر کسی نے کوئی ایڈوینچر، لگتا ہے کہ ان کی اپوزیشن کے ہوتے ہوئے آپ معاملات کو چلا سکیں گے؟ اب یہ کل پھر آ رہے ہیں، کل پریڈ گراؤنڈ میں تحریک انصاف پھر جلسہ کر رہی ہے مہنگائی کے خلاف۔ دیکھیے یہ ان کا حق ہے، 200 دفعہ کریں، اجازت لی ہے انہوں نے، اجازت دیکھیں نا، یہ طریقہ کار ہے۔ اور یہ طریقہ کار پچھلی دفعہ طریقہ کار سے نہیں آئے، پچھلی دفعہ دھونس سے بدماشی کرنا چاہ رہے تھے، وہ پھر بدماشی ہم نے نکال دی۔ وہ قانون دیکھیں نا، پاکستان اتنا کمزور تو نہیں ہے۔ اور دوسری بات، اس دفعہ انہوں نے دیکھیں طریقہ کار اپنایا ہے، یہ پریڈ گراؤنڈ پر ایک نہیں 100 جلسہ کرے، اور ان کے پاس ابھی مزید 14 مہینے تقریباً 13 مہینے موجود ہے۔ اگلے 13 مہینے یہ اپنا شیڈول بنائیں، جلسے ہی کرنے۔ جی دیکھیں نا یہ، اور ہم سے اجازت لیں، پوری سیکورٹی دیں گے، پورا خیال کریں گے۔ میں آپ سے ایک کر دوں، میں آج بھی علی محمد صاحب کو کہہ دوں، اور یہ آپ دیکھ لیجئے گا، آج نہیں تو کل ہوگا، یہ واپس اسمبلی ان کو آنا پڑے گا۔ آئیں، تشریف لائیں، الیکشن کی بھی بات کریں گے، معیشت کی بھی بات کریں گے، اس کی کوئی جو بھی رستہ ہے وہاں سے نکلے گا۔ یہ آج آپ پہلے آپ لاہور ہائی کورٹ گئے، پھر اسلام آباد سپریم کورٹ گئے، رستہ پھر وہی پنجاب اسمبلی میں سے نکلنا ہے، اور اسی کا فیصلہ کہ یہاں پر تشریف لائیں۔ یہ دیکھیں نا علی بھائی، بریک کے بعد کر لیجئے گا، میں ایک بریک پر جا رہا ہوں، اور پھر یہ 13 مہینے آپ نے جلسے ہی کرنے، اس کا بھی جواب دیجئے گا۔ اس بریک کے بعد آ رہا ہوں۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ علی محمد صاحب، یہ اگلے 13 مہینے پاکستان تحریک انصاف کے پاس یہ اپوزیشن کا کردار ہی ادا کرنا ہے، اور جس طرح سے طلال چودھری کہہ رہے تھے کہ بس صرف اب یہ جلسے ملسے ہوں گے اور یہی جو ہے وہ کرتی رہے گی تحریک انصاف۔ دیکھیں رحمان، میں بات دوسری کروں گا، جلسے ہم کریں نہ کریں ہمارا رائٹ ہے، ہم کریں گے اگر 13 حکومتی مہینے رہتے ہیں، لیکن وہ نہیں رہیں گے انشاءاللہ۔ لیکن میں ایک بات طلال صاحب کو بھی کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں انہوں نے جو بات کی اس سے مجھے تکبر کی بو آئی۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ان کا سارا وہ پتنی کیا دھونس دان لیا، پتنی کیا کہتے ہیں، ہمارا وہ نکال دیا۔ آپ نے کیا نکالا؟ آپ نے جب ہم 25 مئی کو آ رہے تھے ہم نے کیا کیا تھا؟ ہم نے کون سا قانون ہاتھ میں لیا تھا؟ جب ہم ابھی خیبر پختونخوا کا ایریا بھی کراس نہیں کیا تھا، کون سا ہم نے قانون ہاتھ میں لیا تھا؟ اور یہاں ساری رات جب بچوں پہ شیلنگ آپ کرتے رہے، اور جب لاہور میں آپ نے خواتین کی عزتیں تار کی، آپ گھر کی چار دیواری کو خواتین پولیس افسران کے بغیر گئے اور آپ نے جو ہے چادر چار دیواری کو تار کیا۔ چین نہیں آیا جو آپ نے ماڈل ٹاؤن میں خواتین کو منہ پہ گولیاں ماری تھی، کہ اس کے بعد آپ نے یہ کیا کہ پاکستان میں آج اگر علامہ اقبال رحمۃ اللہ کی گھر کی عزت محفوظ نہیں ہے، کہ ان کی بہو ہمارے سینٹر صاحب کی والدہ صاحبہ ڈاکٹر جسٹس ناصرہ اقبال صاحبہ نے آ کے احتجاج کیا، جس طرح سے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو کھینچا گیا، انہوں نے کیا کیا تھا جو آپ کے گلو بٹوں نے جا کے ان پہ حملے کی؟ دیکھیں یہ نہ کریں، یہ چیزیں پھر آپ کو ہانٹ کرتی ہیں۔ مجھے یہ بتائیں، چلو ہماری آپس کی سیاسی لڑائی جو بھی ہے ہوتا رہے گا، اس بچے کا کیا قصور تھا جس کو لاہور میں اس کی فوٹیج موجود ہے کہ وہ پل کے اوپر بیچارہ لٹک رہا تھا، گر رہا تھا، اور اس نے پکڑا ہوا تھا اور پولیس والے اس کے ہاتھوں پہ ڈنڈے مارے اور گرا۔ اس کا پولیس کا کام تھا اس کو ہاتھ سے پکڑ کے اوپر کھینچ کے بچاتے، وہ بھی کسی کے گھر کا حمزہ شہباز تھا، وہ بھی کسی کا بلبل تھا، وہ بھی۔ دیکھیں میں، آپ اور طلال چودھری، میں دوبارہ یہ کیوں بار بار یہ تین نام لیتا ہوں، ہم تینوں مڈل کلاس کے لوگ ہیں، یہ ملک ہم نے بنایا تھا، یہ ہم نے چلانا ہے۔ میں اس لیے یہ بات کرتا ہوں کہ یہ 22 کروڑ عوام کی انٹلیکٹ کی توہین ہے۔
کہ والد صاحب وزیر اعظم ہو, بیٹا وزیر اعلیٰ ہو, باقی 22 کروڑ عوام بحر عرب میں جا کے چھلانگ مارے. کیا ہم جہاز چلا سکتے ہیں؟ ہم ہارٹ کا آپریشن کر سکتے ہیں, میرے پاس ایک منٹ ہے, دنیا میں جا کے سب کچھ کر سکتے ہیں, لیکن حق اقتدار عام پاکستانی کو نہیں ملے گا. جی طلال چودھری حق اقتدار نہیں ملے گا عام پاکستانی کو. دیکھیں گزارش یہ ہے امان اظہر صاحب, لاہور میں پولیس والے کے چھاتی پہ گولی ماری گئی, کوئی ایک ان کا رہنما بتائے اس کی انہوں نے مذمت کی ہو آج کے دن تک. گاڑیاں پولیس کے اوپر چڑھائی گئیں, پولیس والوں پر انہوں نے تشدد کیا, بختر بند گاڑیوں سے لے کر 111, 222 اور اس کے بعد فائر بریگیڈ کو اور اسلام آباد کو آگ آپ کے سامنے لگی. اس کے بعد بار بار میں کہتا ہوں, میں اپنا تکبر اللہ معاف کرے, میں تو کچھ بھی نہیں, ہم کچھ بھی نہیں, میں قانون کی بات کرتا ہوں. اجازت لیں, طریقہ کار اپنائیں جیسے کہ اب آپ نے اپنایا ہے, اس سے پہلے بھی آپ جلسے کرتے رہے. آپ سے اجازت نہیں لیں گے, اجازت ہم نے انتظامیہ سے لی ہے, عدالت سے اجازت لے کے آئیں, آپ سے کوئی اجازت نہیں لیں گے. یہ حق ہم پاکستان دیتا ہے. نہ ہم شہباز صاحب کی, نہ شہباز شریف کی حکومت کو مانتے ہیں, نہ آپ کی حکومت کو ہم مانتے ہیں, نہ آپ سے ہم اجازت لیں گے. اجازت ہم اپنے آئین کے مطابق جو بھی سرکاری افسران ہیں ان سے. میری گزارش سن لیں, گزارش سن لیں. آپ جی علی بھائی سن لیں ذرا. آپ اس طرح کریں نا, آپ وزیر اعلیٰ بزدار کے نام اپلیکیشن لکھ کے پھر جا کے اجازت لے لیا کریں. فائرنگ ہوئی جو یہاں پہ لوگوں پر ربر بلٹس چلائی گئی, جو خواتین کے ساتھ ہوا تھا. میرے پاس علی بھائی 10 سیکنڈ ہے ذرا. اجازت ہوگی تو آپ جلسہ کریں گے, خیر نہیں کرنے دیں. اچھا ٹھیک ہے, رائٹ, میرے پاس ٹائم ختم ہو گیا. دونوں مہمانوں کا, طلال چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آج کے پروگرام سے اتنا, اجازت دیجیے اللہ نے کے بعد.